نماز پڑھنے والا کبھی بھی نا مراد نہیں ہوتا. اور نماز پڑھنے میں خاص وجہ بتاؤں, جب بھی سجدہ کرو تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب مرد مومن یا مومن عورت سجدہ کرتے ہیں وہ رحمان کے دونوں قدموں کے درمیان سجدہ کرتے ہیں. اس یقین کی جگہ سجدہ کرو کہ میں سجدہ کر رہا ہوں, مہندی والی مسجد میں نہیں کر رہا, میں حرم میں نہیں کر رہا, میں میرے اللہ کے قدموں کے درمیان کر رہا ہوں اور میرے دونوں ہاتھ میرے اللہ کے قدموں کے اوپر ہے. اسی لیے حضور نے فرمایا کہ بندے کی جو دعا سجدے کی حالت میں جو قبول ہوتی ہے وہ سب سے زیادہ قابل قبول ہوتی ہے. جو پیشانیاں بدبخت ہوتی ہیں ان پیشانیوں کو اللہ اپنے سامنے جھکنے نہیں دیتا, جن پیشانیوں میں خیر ہوتی ہیں اللہ ان کو جھکنے کی توفیق دیتا ہے. الصلاه الصلاه نبی کی آخری وصیت ہے, نماز کی پابندی کرو. سارا مجمع نماز کی پابندی کرے. جب بے دین آدمی کا انتقال کا وقت آئے گا, بے دین آدمی کا بے نمازی کا جب انتقال کا وقت آئے گا, کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق, یہ بے نمازی کی موت کا منظر ہے. کہ جا بے دین بے نماز فاسق فاجر فاسقہ فاجرہ, کہ نہ نماز کا فکر نہ دین کا فکر, انتقال کا وقت آ رہا ہے اور وہ سمجھ رہی ہے کہ میں جا رہی ہوں میں جا رہی ہوں, تو لوگ کہیں گے کہ ارے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا ہے, کوئی دم کرنے والا ہے, کوئی حکیم صاحب ہے, ارے بھائی انہیں ڈاکٹر کے پاس لے چلو, ارے وہ دھندے کرے. اور یہ بل تفت الساق بالساق, اپنے ریڑیو کو ریڑیو سے رگڑے گا. اور یہ خود کہے گا کہ الخود کہے گی آج کسی سے ملاقات کا دن نہیں ہے, آج ڈاکٹر کو بلانے کا دن نہیں ہے, آج جو ہے حکیم کو بلانے کا دن نہیں ہے, آج جو ہے جھاڑ پھونک کرنے والے کا آنے کا دن نہیں ہے, بلکہ آج اللہ سے ملاقات کا دن ہے. الی ربک یومئذ المساق, آج اللہ کیا کہتے ہیں, فلا صدق ولا صلی, ارے یہ گنہگار ایسا تھا جس نے میری بات نہ مانی, بات پہ کیا مانتا, بات پہ کیا مانتی, نماز بھی نہ پڑھی. یہ بھی نماز کو خاص طور سے نماز کو کہا, فلا صدق ولا صلی, بات بھی نہ مانی نماز بھی نہ پڑھی, ولا کن کا جب و تولا, جھٹلاتا رہا. گشت کرنے کے لیے لوگ آتے تھے, ارے بھائی نماز کے لیے چلو, ہاں آتا ہوں, ہاں بھائی آتا ہوں. جب بے دینی آتی ہے سب سے پہلے فخلف من بعدهم خلف اداء الصلاه, کہ سب سے پہلے نماز کو ضائع کرتا ہے آدمی, یہ سمجھ لیا کہ بے دینی کی سیڑھی پر چڑھنا شروع ہو گیا. فلا صدق ولا صلى, نہ بات کی تصدیق کی نہ نماز پڑھی, ولكن كذب وتولى, جھٹلاتا رہا. اگر کوئی کہتا ہے کہ نماز کے لیے چل تو گھر میں چلا جاتا کرتا ہوا, نماز کے لیے گھر میں وہ جا رہا ہے مدینے کی طرف. اور آج تو اللہ معاف فرمائے, سردی کے زمانے میں باپ گھر سے نکلتا ہے اور بیٹا شہر میں سویا ہوتا ہے, سردی ہے تو باپ جو ہے اس کو جگاتا نہیں ہے, بلکہ باپ اس کے اوپر لحاف ڈالتا ہے تاکہ بیٹا آرام سے سوئے. گویا کہ باپ یہ کہہ رہا ہے, بیٹا میں تو جنت میں جا رہا ہوں, تو جہنم میں جا. ولیکن کذب وتولی ثم ذهب الى اهله يتمطى, اب اللہ بد دعا دے رہے ہیں, اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا, بے نمازی کو اللہ بد دعا دے رہے ہیں, ارے تیرا ستیاناش جائے, ارے تو ہلاک ہو جائے, تو تباہ اور برباد ہو جائے. اللہ کی بد دعا سے کون بچ سکتا ہے؟ اس مبارک رات میں سارا مجمع یہ نیت کرے کہ ہمیں نماز کی پابندی کرنی ہے. اچھا تو یہی ہے, مرد مومن پکا تو وہ ہے جماعت کے ساتھ پہلے سب نے نماز پڑھے, معذوریاں ہیں کسی کو بوڑھا پا ہے, معذوری ہے, کم سے کم آدمی گھر میں تو پڑھ لے, فرض ہے. قبول تو اللہ سے مانگے, لیکن معمولی معمولی دکان کی وجہ سے چھوڑ دیا, معمولی لیسن کی وجہ سے چھوڑ دیا, ایک صاحب وہ ٹیچر آنے والے تھے اس کے لیے چھوٹ گئی, ارے چھوڑ تیرے ٹیچر کو اور چھوڑ تیری دکان کو, تو سب ٹیچر کی وجہ سے نماز چھوڑے, کہ وہ ٹیچر بھی آنے والے تھی میرے نماز, ایسا کیوں, تھوڑا ٹائم بدلو.
گاہک آ گئے نماز کا وقت ہے، گاہک سے یہ کہو کہ دیکھو میری نماز کا وقت ہے، میں نماز کے لیے جا رہا ہوں۔ گاہک اگر یوں کہ میری تو ٹرین ہے، میں لاکھ روپے کا سودا آپ کو کرواؤں گا، ٹھیک ہے آپ لاکھ روپے کا سودا کروائیں، دو لاکھ کا سامان خریدیں، میں نماز پڑھ کر آ کر آپ سے بات کر سکتا ہوں، اس سے پہلے بات نہیں کر سکتا، یہ میں دوسری دکان سے لوں گا، یہ میں ضرور جائیے، آپ رزاق نہیں ہیں، اللہ رزاق ہے۔ تو جواب دو، وہ سوچنے پر مجبور ہوگا۔ اللہ نہ فرمائے آج تو ہم نے اتنی غفلت آ گئی کہ یعنی نماز کی کوئی اہمیت ہی نہیں۔ اور یہ جو غیر ہے یہود نصارا، یہ جانتے ہیں کہ مسلمانوں کا، میں پیرس سے آ رہا تھا، رات کا وقت تھا اور ایئر فرانس، اور میں بڑا پریشان، اچھا کوئی ایسا تھا کہ ہماری جماعت ایسی ہو گئی کہ سیٹیں ملی نہیں، کوئی رش کا زمانہ تھا، کوئی کچھ ایئر انڈیا میں آئے، کوئی برٹش ایئر میں آئے، اور مجھے سیٹ ملی ایئر فرانس میں، 8-9 گھنٹے کی فلائٹ، اور مجھے فکر ہوا کہ یار میں اکیلا ہوں، میری نماز کا کیا ہوگا، میں اکیلا ہوں، میری نماز کا، جماعت ہوتی ہے تو ایک دوسرے کا سہارا ہوتا ہے، میں اکیلا ہوں کیا ہوگا۔ تو اے رستے جائی وہ گوری لڑکی، اور اس نے مجھے آتے ہی کیا کہا کہ میں نے تمہارا چہرہ پڑھ لیا ہے، تو کہہ رہی ہے آئی ریڈ یور فیس، میں نے تمہارا چہرہ پڑھ لیا ہے، آپ بالکل فکر نہ کریں، آپ بلا جھجھک سو جائیں، یہ لمبی فلائٹ ہے اور آپ کی نماز کی ذمہ داری، دس از مائی ریسپانسبلٹی، وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کی جو نماز، آپ کو فکر ہے نماز کا، آپ کی جو نماز کی ذمہ داری ہے وہ مائی ریسپانسبلٹی، میری ذمہ داری ہے، میں پائلٹ سے پوچھوں گی کہ مکہ کس طرف ہے، میں سارا آپ کے لیے پاک ستھرا صاف ستھرا یعنی کپڑا کا انتظام بھی کروں گی، اور سورج طلوع ہونے سے ایک گھنٹہ پہلے یا آپ کو جو ہے پون گھنٹہ پہلے میں آپ کو جگا دوں گی تاکہ آپ وضو وغیرہ سے فارغ ہو کر اپنا، میں نے کہا تیرا کیا نام ہے، تو اس نے اپنا یہ جو یہودی کا نام ہوتا ہے نام بتایا، ہے نا، تجھے کیسے پتا چلا کہ میرا، یہ کہا کہ میں سمجھ گئی کہ تم کو نماز کیسے کرے، کہ تمہارے بھی جو چہرے والے جو ہوتے ہیں نا وہ نماز ان کو تم میں پڑھواتی ہوں نماز، میں نے اللہ تجھے ہدایت دے، یہ فکر ہے، یہ ان لوگوں کو، وہ جانتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں ان کا، اور آج مسلمان کو خود فکر نہیں۔ اس لیے آپ کے یہاں کاروبار میں 10 نوکر ہیں، 10 کی نماز کی ترتیب بناؤ، بھائی یہاں 1:30 بجے غور کیے، کسی جگہ 1:45 بجے، کسی جگہ 2 بجے، ترتیب بنا لو، تم جو ہے 2 بجے بھی پڑھ لو فوراً آ جاؤ، تم 1:45 میں چلے جاؤ فوراً آ جاؤ، تم 2:40 میں چلے جاؤ تاکہ تم کو نماز مل جائے، کرو گے انشاءاللہ بھائی، اللہ سے وعدہ کر رہے ہو انشاءاللہ، سارا مجمع یہ نیت کرے کہ ہم نماز کی پابندی کریں گے انشاءاللہ جماعت کے ساتھ، اور بے نمازی کی نحوستوں میں زیادہ بیان نہیں کرتا، سب سے بڑی نحوست بے نمازی کی یہ ہے کہ اس کے مال میں اور روزی میں برکت نہیں ہوتی۔